إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير صدق الله العلي العظيم أفلح من صلى على محمد وآل محمد جب مجھے آپ کے قاتل نے ہے مارا بابا جب مجھے آپ کے قاتل نے ہے مارا بابا ہر تماچے پہ سکینہ نے ہر تماچے پہ سکینہ نے پکارا بابا جب مجھے آپ کے قاتل نے ہے مارا بابا وہ جو دریا اپنے تحفے میں مجھے بخش کے تھے وہ جو دریا اپنے تحفے میں مجھے بخش کے تھے انہیں بے دردی سے ظالم نے اتارا بابا جب مجھے آپ کے قاتل نے ہے مارا بابا جب مجھے آپ کے قاتل نے ہے مارا بابا آپ کے سینے پہ آرام سے سونے والی آپ کے سینے پہ آرام سے سونے والی سو کے اب خاک پہ کرتی ہے گزارا بابا جب مجھے آپ کے قاتل نے ہے مارا بابا جب مجھے آپ کے قاتل نے ہے مارا بابا نوک نیزہ پہ اسے دیکھوں تو دیکھوں کیسے نوک نیزہ پہ اسے دیکھوں تو دیکھوں کیسے میرا اصغر تھا مجھے جان سے بھی پیارا بابا جب مجھے آپ کے قاتل نے ہے مارا بابا صلوات آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ایک دفعہ سورہ الحمد اور 3 دفعہ سورہ توحید کی تلاوت فرما کر مرحوم حیدر علی اسماعیل پیر محمد مرحومہ بدر النساء پیر محمد مرحومہ نور بانو مرحوم حسن علی شیو جی مرحوم ڈاکٹر سلیم اسماعیل پیر محمد اور کل مومنین مومنات جو دنیا سے جا چکے ہیں ان کی روح کو ایصال ثواب فرمائیں لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम वत्तहिय्यतु वल इकराम अला रसूलिल मुसद्दद वन नबिय्यिल मुहज़्ज़ब वस्सफ़िय्यिल मुक़र्रब वल हबीबिल मुंतजब वल अमीनिल मुंतखब साहिबिल हौज़ वल कौसर वर रुकन वल मशअर वल वजहिल अनवर वल खद्दिल अकमर वल जबीनिल अज़हर वल हादिल अकबर वन नबिय्यिल आखिर सय्यदना व नबिय्यना बिल क़ासिम मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अलमासूमीन अलमज़लूमीन व लअनतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्यतुहल मुतमइन्ना। सलवात पढ़िए मोहम्मद वाल मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अज़ादारान इमाम मज़लूम करबला, अज़ादारान इमाम मज़लूम नैनवा, सोगवार अज़ादारों, सबसे पहले मैं शहादत हज़रत सैयदा रुक़ैया सकीना बिन्तुल हुसैन के इस अलमनाक मौके पे और दर्दनाक और अंदोनाक मौके पे मैं सबसे पहले अपने आखिरी इमाम की खिदमत में ताज़ियत व तसल्लियत पेश करते हैं और कुल मोमिन मोमिनात की खिदमत में और आपकी जानिब से ताज़ियत पेश करते हैं। अज़ादारान इमाम मज़लूम करबला, ये मजलिस बसिलसिले शहादत हज़रत सकीना बिन्तुल हुसैन सैयदा रुक़ैया के हरम मुबारक में ये बर्पा हो रही है। सबसे पहले हमको ये जानना ज़रूरी है कि बीबी सकीना की अज़मत और उनकी मंजिलत क्या है। हज़रत सैयदा रुक़ैया की मारिफत ज़रूरी है। बीबी सकीना इस्मतों के हिसार में रहती है। जिनके दादा भी मासूम, जिनके बाबा भी मासूम, जिनकी दादी भी मासूमा, जिनका चचा इमाम हसन भी मासूम, जिनका भैया सज्जाद वो भी मासूम, इस्मतों के हिसार में पलने वाली शहजादी को हज़रत सैयदा रुक़ैया कहा जाता है। और हज़रत सैयदा रुक़ैया सकीना बिन्तुल हुसैन सलामुल्लाह अलैहा, अभी मैं बाहर दरवाजे पे देख रहा था कि एक बैनर पे लिखा हुआ था अस्सलामु अलैके या अज़ीज़तिल हुसैन, ऐ हुसैन की प्यारी बच्ची तुझ पे हमारा सलाम हो। उसके आगे एक जुमला ये लिखा हुआ था अस्सलामु अला क़ल्बिल अब्बास। अजीब, पहली दफा मैंने ये जुमला देखा, ऐ अब्बास का दिल तुझ पे हमारा सलाम हो। बीबी सकीना को अब्बास का दिल कहा जाता है, अब्बास को अली का दिल कहा जाता है। और अली के दिल को आप जानती हैं, ऐनुल्लाह, वजहुल्लाह, यदुल्लाह, नफ्सुल्लाह, कल्बुल्लाह। अली की ज़ात वह है जो जिसका अल्लाह का हाथ है, जिसका नफ्स नफ्सुल्लाह है, जिसकी आंखें ऐनुल्लाह है, जिसकी ज़ुबान लिसानुल्लाह है, जिसका दिल कल्बुल्लाह है। सलवात पढ़िए मोहम्मद और अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। और ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का दस्तूर था कि अल्लाह ताला उनको जब भी बेटे जैसी नेमत से नवाजता था तो उसका नाम अली रखते थे, जैसे अली अकबर, अली असगर, अली इब्नुल हुसैन वगैरह। और जब बेटी जैसी रहमत से नवाजता था तो उसका नाम फातिमा रखते थे, फातिमा सगरा, फातिमा कुबरा। तो बीबी सकीना का भी असली नाम फातिमा था। और हज़रत सैयदा रुक़ैया सन 57 हिजरी में 21 रजब को 21 रजब को विलादत बासादत होती है। और 22 रजब को यजीद का बाप माविया वासिल जहन्नम होता है। 22 रजब को सन 60 हिजरी 22 रजब। तो इससे आप नतीजा क्या निकालेंगे? जाल हक को ज़हकल बातिल, हक आया बातिल खत्म हो गया। जो हक था देखे उसका ये जिंदान भी जन्नत नजर आ रहा है। जो बातिल पे था, कल आप जब दरबार यजीद में गए थे तो वहां लानत के अलावा कुछ नहीं था। इतनी मनहूसियत, इतनी मलूनियत थी कि आंखें
نہیں دیکھ پا رہی تھی. یہاں اتنی روشنی، لائٹ، اتنا اچھا ماحول، رحمتوں کی بارش، ملائکہ کی آمد، زائرین کی آمد، درود و سلام کی بارش. صلوات پڑھیے محمد اور آل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. تو امام حسین علیہ السلام، اچھا جب بی بی سکینہ کا نام اصلی نام فاطمہ ہے تو عرب کے لوگ رقیہ بولتے ہیں. عرب کے لوگ رقیہ بولتے ہیں. رقیہ کا مطلب رقت سے بنا ہے. یہ بچی روتی بہت تھی، گریہ بہت کرتی تھی، رقت، آنسو بہتا تھا. اس گریے میں بھی راز تھا. بی بی سکینہ کے گریے نے یزید مجبور ہو گیا کہ انہیں قید سے رہا کر دیا جائے. بی بی سکینہ کا گریہ اور ان کی شہادت، یزید ملعون مجبور ہو گیا کہ ان کو قید سے رہا کر دیا جائے. اور رقیہ کے معنی ترقی. حسین کی بچی نے اتنی ترقی پائی کہ آج حسین کی 4 برس کی بچی سکینہ اس زندان میں ہمیشہ رہ گئی. اور آج جو شہر بنی امیہ کا شہر تھا، بنی عباس کا شہر تھا، یزید اور معاویہ کا شہر تھا، آج وہاں پہ لعنت کے علاوہ کچھ نہیں ہے. اگر کسی کا نام پایا جاتا ہے تو یا تو سیدہ زینب کا نام ہے یا سیدہ رقیہ کا نام ہے. اور ہم لوگ سکینہ بولتے ہیں. ہم لوگ سکینہ کیوں بولتے ہیں؟ چونکہ امام حسین علیہ السلام نے نماز شب کی دعاؤں میں یہ دعا کی تھی، اے پروردگار مجھے ایک ایسی بیٹی دے دے جو میرے دل کا سکون ہو، جو میرے قلب کا سکون ہو. تو عزیزان محترم، اور میں نے جو ابھی آیت پڑھی، یا ایتھا النفس المطمئنہ، سورہ فجر کی آیت ہے، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ. نفس مطمئنہ کسے کہا جاتا ہے؟ امام حسین علیہ السلام کو. امام حسین علیہ السلام نماز شب میں دعا کر رہے ہیں، پروردگار مجھے ایک ایسی بیٹی دے دے جو میرے دل کا سکون ہو. تو جو اللہ کی نظر میں نفس مطمئنہ کا مالک ہے اسے حسین کہتے ہیں، جو حسین کو سکون دے اسے سکینہ کہتے ہیں. صلوات پڑھیے محمد اور اللهم صل على محمد وآل محمد. عزیزان محترم، جناب سیدہ رقیہ حضرت سکینہ بنت الحسین کے بہت سارے فضائل ہیں. کچھ زیارت میں جملہ دیکھیں کتنی جگہ پہ السلام علیک یا ایتھا الزکیۃ الفاضلہ، السلام علیک یا ایتھا التقیۃ النقیہ. تقیہ بھی ہیں، نقیہ بھی ہیں، زکیہ بھی ہیں، فاضلہ بھی ہیں. زکیہ اس لیے صاحب آیت تطہیر کی پوتی ہیں، پاک و پاکیزہ. فاضلہ اس لیے ہیں، میں نے ایک جملہ پہلے کبھی کہا تھا کہ جو قرآن میں ہے فی صدور الذین اوتوا العلم، یہ جو انسان کا سینہ ہے نا، یہ نالج کا سینٹر ہے، مرکز علم ہے، علم کا سینٹر سینہ ہے. تو امام حسین علیہ السلام اپنی بچی سکینہ کو سینے پہ سلاتے تھے. سینے پہ سلانے کا مطلب جیسے مولا علی جب خانہ کعبہ میں پیدا ہوئے تھے، جب رسول خدا نے آغوش میں لیا تو سب سے پہلے مولا کائنات نے جب اپنی آنکھ کھولی تو چہرے انور رسالت کے چہرے کی زیارت کی، اور رسالت نے اپنی زبان چسائی. زبان چسا کے اتنا علم عطا کر دیا کہ مولا علی نے فرمایا کہ مجھ کو رسول خدا نے اس طریقے سے علم عطا کیا جیسے ایک کبوتر اپنے بچے کو دانہ بھراتا ہے. اور جب امام حسین علیہ السلام دنیا میں آئے تو رسول اللہ نے انہیں زبان چسا کر کے وہ حافظ دین و شریعت بنا دیا. ویسے ہی امام حسین علیہ السلام بی بی سکینہ کو سینے پہ صرف سلاتے اس لیے نہیں تھے کہ امام کو سکون ملتا تھا، بلکہ سینے پہ سلا کر کے اتنا علم عطا کیا اور بتایا، سکھایا، سمجھایا، اے میری بیٹی سکینہ تم کو میدان کربلا میں کیسے رہنا ہے، تم کو کوفہ و شام کے بازار میں کیسے جانا ہے، تم کو دربار یزید میں کیسے رہنا ہے، تم کو قید خانہ شام میں کیسے رہنا ہے، تم کو کوفے کے اندر ابن زیاد کے دربار میں کیا بولنا ہے، اپنی پھوپھی زینب کے ساتھ کیسے زندگی گزارنی ہے. یہ امام حسین علیہ السلام نے بی بی سکینہ کو سمجھایا، بتایا، سکھایا. جناب ام رباب کی 2 اولاد، ایک علی اصغر اور ایک سکینہ، جب 28 رجب کو قافلہ حسینی مدینے سے چل رہا تھا تو بی بی صغرا کی گود سے جناب علی اصغر آ نہیں رہے تھے.
जनाब ज़ैनब ने कोशिश की, उम्मे लैला ने कोशिश की, बीबी फिज़ा ने कोशिश की, इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने कोशिश की, खुद जनाब अली असगर जनाब अब्बास ने कोशिश की। किसी की गोद में जनाब अली असगर नहीं आ रहे थे। खुद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने भी बहुत कोशिश की, मगर जब जनाब अली असगर नहीं आए तो इमाम आगे बढ़े और एक जुमला फरमाया, ऐ बेटे असगर, तुझे वक्त का इमाम हुक्म दे रहा है, तुम मेरी आगोश में आ जाओ। अगर तुम नहीं करबला जाओगे तो फिर फातिह करबला कौन बनेगा? फातिह करबला कौन बनेगा? जनाब, मैंने कहा था ना, जनाब रुबाब के दो बच्चे, दो औलाद, एक असगर जो फातिह करबला बन गया और एक सकीना। जब 11 मुहर्रम को अहले हरम का काफिला जब सरजमीन करबला से चलने लगा कूफे की तरफ, उस वक्त बीबी सकीना इमाम हुसैन की लाश से लिपट करके रो रही थी, वो आ नहीं रही थी। सब ने कोशिश की। जब इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम करीब गए और आवाज़ दी, ऐ बहन सकीना, तुझे वक्त का इमाम हुक्म दे रहा है, तुम मेरे साथ चलो। उस वक्त बीबी सकीना ने अपने बाबा की लाश को छोड़ा और एक जुमला चौथे इमाम ने फरमाया, ऐ मेरी बहन सकीना, अगर तुम कुफो शाम नहीं जाओगी तो फिर फातिह कुफो शाम कौन बनेगा? और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की एक हदीस है, यही रब्ते मसाइब, वो घर मुझे अच्छा नहीं लगता जिस घर में रुबाब और सकीना ना हो। अज़ादारो, आप कितने खुशनसीब हैं कि आप उस जगह पे बैठे हुए हैं जो जगह इमाम हुसैन को बहुत पसंद है। क्यों? इसलिए कि यहां बीबी सकीना मौजूद हैं। आज जाहिर सी बात है, जब बच्चों की शहादत होती है तो उनका पुरसा उनके वालिदैन को दिया जाता है, जब वालिदैन की शहादत होती है तो उनका पुरसा उनके बच्चों को दिया जाता है। आज हम पुरसा देने के लिए इमाम हुसैन इस्लाम की खिदमत में बीबी सकीना के बारगाह में हम मजलिस करने बैठे हैं। अज़ादारान इमाम मज़लूम करबला, अज़ादारान इमाम मज़लूम नैनवा, जैसा कि आप जानते हैं कि आज बीबी सकीना की शहादत, मौला ने फरमाया, वो घर मुझे अच्छा नहीं लगता जिस घर में रुबाब हो, सकीना न हो। और इमाम ने हमें किसी मकाम पे फरामोश नहीं किया, हम शियों को हमेशा याद रखा। खुद मैदान करबला में जब इमाम हुसैन सलाम रुखसत आखिर के लिए आए तो फरमाया, है बेटा इमाम ज़ैनुल आबिदीन, तुम मेरे बाद वक्त के इमाम हो। असरार इमामत तफवीज़ किया और एक जुमला फरमाया, जब जिंदान शाम से छुड़कर मदीने जाना तो मेरे शियों से कहना कि जब भी ठंडा पानी पिए तो गरीब हुसैन की प्यास हो जाता और उन्हें मेरा सलाम है। और खुद मैदान करबला में जब जनाब यसर को लेकर इमाम हुसैन इस्लाम एक टीले की बुलंदी में आए तो उस वक्त भी इमाम ने हम शियों को याद किया था, ऐ मेरे शियों, काश कि तुम मैदान करबला में होते, देखते कि मैं अपने नन्हे मुजाहिद असगर के लिए कैसे पानी मार रहा था। अजरकुमुल्लाह, इमाम ने हमें फरामोश नहीं किया, इमाम ने हमें हर मकाम पे याद किया है। अज़ादारान इमाम मज़लूम करबला, ये मुसीबत है, ये मुसीबत का वक्त है, ये मुसीबत के दिन है। शहादत बीबी सकीना, अगर बीबी सकीना की प्यास का अंदाज़ा लगाना हो, नौहे में तो सुनते रहते हैं ना, हाय सकीना हाय प्यास, हाय सकीना हाय प्यास। अगर बीबी सकीना की प्यास का अंदाज़ा लगाना हो तो सबसे पहले हमें इस बात का अंदाज़ा लगाना होगा कि शोहदाए करबला कितने प्यासे थे, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कितने प्यासे थे। और बीबी सकीना को, बीबी ज़ैनब को, इमाम ज़ैनुल आबिदीन को जिस बात का सबसे ज्यादा सदमा था तो इसी बात का सदमा था, हाय मेरा बाबा प्यासा मारा गया, हाय मेरा भैया प्यासा शहीद कर दिया गया। हाय, इसीलिए तो जब गुजरा मैदान करबला में वापस आया तो बीबी सकीना ने उससे कुछ नहीं पूछा, बस इतना जुमला पूछा, ऐ बाबा के हस्ते बाबा इतना बता दे, वक्त शहादत मेरे बाबा को पानी के जग खतरे मिले थे या नहीं मिले थे। और जब चौथे इमाम ने 12 मुहर्रम को कब्र इमाम हुसैन बनाई तो उस कब्र में भी यही जुमला लिखा, हाजा कब्र हुसैन नशआना, ये प्यासे हुसैन की
कब्र है। और जब हमारे आखिरी इमाम आएंगे खाने काबा के पास, जो 5 आवाज सबसे पहले लगाएंगे ना, उसमें 30वीं आवाज यही होगी, ऐ जमाने वालों का तुम्हें नहीं पता, हमारे जद हुसैन को मैदान करबला में 3 दिन की भूखों प्यास में शहीद कर दिया गया। और खुद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जो शिब्र मलून से वक्त शहादत 3 लफ्ज़ें फरमाई थी, ऐ शिब्र तुम जानते हो मैं कितना प्यासा हूँ, मैं इतना प्यासा हूँ कि जब मैं जमीन से आसमान की तरफ देखता हूँ तो मुझे धुआं धुआं नजर आता है। ऐ शिब्र मैं इतना प्यासा हूँ कि मेरे हल्क में कांटे पड़ गए हैं। ऐ शिब्र मैं इतना प्यासा हूँ कि मेरा कलेजा सूखकर चटक गया है, जैसे किसी सहरा के गड्ढे की जमीन सूखकर चटक जाती है, उसमें दरार पड़ जाते हैं। शोहदाए करबला की शहादत अज़दारों जब हो गई, जब जनाब कासिम का लाशा बवाल हो गया, जब जनाब जैफर के सीने में वर्षी लग गई, जब गाजी के बाजू कलम हो गए, तो उनकी प्यास का सिलसिला खत्म हो गया। उनकी प्यास हौज़े कौसर से बुझ गई, उनकी प्यास जामे कौसर से बुझ गई, वो जन्नत में चले गए। मगर ये हुसैन की बेटी सकीना कब तक प्यासी रही? अब्बास की बहन ज़ैनब कब तक प्यासी रही? ज़हरा की बेटी उम्मे कुलसूम कब तक प्यासी रही? बीबी फिज़ा कब तक प्यासी रही? बीबी उम्मे लैला कब तक प्यासी रही? बीबी उम्मे फरवा कब तक प्यासी रही? तारीख खामोश है। इसीलिए रिवायत में मिलता है किसी किसी मकाम पे जब शिब्र मलून अपने साथियों को पानी तकसीम करता था, पानियों को तकसीम करता था, तो बीबी सकीना जब दूर से देखती थी तो अपनी इजाजत देती थी, ऐ बीबी अम्मा ज़ैनब अगर आप इजाजत दें तो मैं शिब्र मलून से पानी के चंद कतरे मांग लूं। तो बीबी ज़ैनब फरमाती थी मैं मना नहीं करती, हाँ अगर शिब्र तुझे पानी दे दे तो मैं मना नहीं करती। अज़ादारान इमाम मज़लूम करबला बीबी सकीना जब जाती थी तो शिब्र दूर से देख करके सारा पानी जमीन पे बहा देता था। बीबी सकीना देखकर तड़पने लगती थी, शिब्र ने पानी नहीं दिया, फौरात का रुक करके आवाज देती थी, हे चचा अब्बास, अरे आपकी भतीजी सकीना आज भी प्यासी है। अजरकुमुल्लाह, अल्लाह आपको कोई गम न दे सवाए गम हुसैन के। बीबी सकीना वो मजलूमा है, वो यतीमा है, वो मजलूमा है। बादे शहादत हुसैन जब भी अपने बाबा से मिली हैं तो अधूरी मुलाकात हुई है। अधूरी मुलाकात का मतलब समझते हैं? मैदान करबला में लाशे हुसैन उसमें सर नहीं था, और जब जिंदान में मुलाकात हुई तो सिर्फ फकत सर से। इसी जिंदान में, इस जिंदान में बड़ा अंधेरा था। जब बीबी सकीना ने आलम ख्वाब में अपने बाबा को देखा, उससे पहले मैं एक जुमला बता दूं, खानदान अहले बैत में 2 जनाजे ऐसे गुजरे हैं जिनकी शहादत के बाद उनको आजाद किया गया। एक हमारे 7वें इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, 7वें इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, उनकी शहादत के बाद उनके हाथों की हथकड़ियां, पांव की बेड़ियां, गले के खारदार तौक को जुदा किया गया। एक हुसैन की यतीमा सकीना की शहादत के बाद इनके हाथों से रिस्मान जुल्म को जुदा किया गया। अजरकुमुल्लाह। और कायनात की 2 बेटी ऐसी गुजरी हैं जिन्होंने वक्त शहादत से पहले अपने बाबा को आलम ख्वाब में देखा। एक रसूलुल्लाह की बेटी ज़हरा और दूसरी हुसैन की बेटी सकीना। हुसैन की बेटी सकीना ने आधी रात को, यहाँ आयतुल्लाह जवाद तबरेज़ी अल्लाह मकामहू का लिखा हुआ मसाहिब एक तख्ती के ऊपर मौजूद है, उसमें लिखा है जब आधी रात गुजर गई तो हुसैन की यतीमा अचानक ख्वाब से बेदार होती है और हाय बाबा कहती हुई कैद खाने शाम में अपने सरों को दीवारों से टकराने लगती है। बाबा अभी तो आप आए थे, आप कहाँ चले गए? अभी आप मुझको चूम रहे थे, मुझको अपने सीने पे सुलाए हुए थे, आप कहाँ चले गए? हुसैन की यतीमा तड़प रही थी, बाबा को याद कर रही थी। जैसे ही बीबी ज़ैनब ने बीबी सकीना को तड़पते हुए देखा, बीबी ज़ैनब ने मुसल्ला छोड़ा, बीबी सकीना को गोद लिया,
پیار کرنا شروع کیا۔ بی بی زینب کو یہ خیال آیا، لگتا ہے میری بچی سکینہ کو سکون مل گیا، مجھے تسلی ہو گئی، اور اپنے شانے سے لگا کر کے رکھ لیا۔ اس کے بعد کیا دیکھتی ہیں، ایک دفعہ بی بی سکینہ کا سر جھک گیا۔ بی بی زینب نے جو غور سے دیکھا، فوراً ایک آواز ماری، انا للہ و انا الیہ راجعون، اے بیٹا سید سجاد، ارے ذرا دیکھو ہماری بچی سکینہ دنیا سے چلی گئی۔ اس زندان شام میں غسل کون دے، کفن کون پہنائے؟ عجب نہیں شہزادی زینب نے جنت البقیع کا رخ کر کے کہا ہو، اے اماں زہرا، ارے آپ کا جنازہ تو پردہ شب میں اٹھ گیا، مگر یہاں کوئی غسل کا انتظام نہیں ہے۔ بعض روایت میں ملتا ہے کہ 5 رونے والے بہت زیادہ گزرے ہیں، سب سے زیادہ گریہ کرنے والے 5 آدمی گزرے ہیں۔ ایک حضرت آدم علیہ السلام، ایک حضرت یوسف کنویں کی تنہائی میں روتے رہے، آدم علیہ السلام حوا کی جدائی میں روئے، اور چوتھے امام واقع کربلا کے بعد روتے رہے، یعقوب علیہ السلام یوسف کی جدائی میں روتے رہے، اتنا روئے کہ آنکھیں سفید ہو گئی، اور بی بی زہرا رسول اللہ کی شہادت کے بعد روتے رہے۔ مگر 3 ذات ایسی گزری ہے جنہوں نے چیخ مار کے گریہ کیا ہے، ان سے برداشت نہیں ہوا۔ وہ 3 ذات کون تھی؟ عزاداران امام مظلوم کربلا۔ جب ہمارے اور آپ کے پہلے امام بی بی فاطمہ کو غسل دے رہے تھے، تو غسل دیتے دیتے مولا نے دیکھا کہ شہزادی فاطمہ کی پسلیاں ٹوٹی ہوئی ہیں۔ مولا نے ایک چیخ ماری، سلمان باہر بیٹھے تھے، کھڑے ہو کے ٹہلنے لگے۔ عمار نے پوچھا سلمان خیریت؟ کہا خیریت نہیں ہے، ارے نہ جانے کون سی ایسی مصیبت میرے مولا پہ پڑ گئی کہ میرا مولا چیخ کر رویا ہے۔ مولا علی غسل دینے کے بعد باہر آئے، سلمان نے ہاتھ جوڑے، مولا کون سی ایسی مصیبت گزر گئی جو آپ چیخ کر روئے؟ جناب مولا کائنات نے فرمایا سلمان نہ پوچھو، ارے رسول اللہ کی بیٹی دنیا سے چلی گئی، مگر انہوں نے مجھ سے نہیں بتایا کہ میری پسلیاں ٹوٹی ہوئی۔ اور دوسری ذات وہ ہمارے اور آپ کے 5ویں امام امام محمد باقر علیہ السلام، جب اپنے بابا امام زین العابدین علیہ السلام کو غسل دے رہے تھے، تو غسل دیتے دیتے دیکھا کہ واقع کربلا کے اتنا زمانہ گزر گیا، 30 یا 35 برس گزر گئے، مگر آج بھی ہاتھوں میں ہتھکڑیوں کے نشان، پاؤں میں بیڑیوں کے نشان، گلے میں خاردار توق کے نشان۔ ہمارے 5ویں امام نے ایک چیخ ماری، ہائے بابا امام زین العابدین، ارے آپ کی یہ حالت، پشت سید سجاد پہ تازیانوں کے نشان۔ اور آخری ذات سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کی ذات ہے۔ اسی قید خانے شام میں جب بی بی سکینہ کو غسل دیا جا رہا تھا، غسالہ قریب آئی، غسالہ نے کیا دیکھا کہ پشت سکینہ سے کرتا اس طریقے سے پیوست ہے کہ کرتا الگ نہیں ہو رہا ہے۔ فوراً غسالہ بی بی زینب کے پاس آ کے کہتی ہے، اے شہزادی، کیا اس بچی کو کوئی مرض لاحق تھا؟ کیا کوئی بیماری تھی؟ بی بی زینب نے ایک چیخ ماری، نہیں غسالہ ایسا نہ کہو، ارے اس حسین کی یتیمہ کو بعد شہادت حسین اتنے تازیانے مارے گئے، اتنے درے مارے گئے، کسی نے تماچے مارے، کسی نے تازیانے مارے، اس کی پشت زخمی ہے، اس کے کان زخمی ہے، اس کے رخسار زخمی ہے۔ لو عزادارو، آج بی بی سکینہ کا جنازہ تیار ہے۔ اللہ کسی بھائی کو اتنا مجبور نہ بنائے۔ عزاداران امام مظلوم کربلا، وہ مجھے امام حسن عسکری کا واقعہ یاد آ رہا ہے کہ جب ہمارے 11ویں امام کو قید خانے میں رکھا، امام کو جب رہائی ملی تو امام باہر بیٹھ گئے۔
کسی نے پوچھا، دروغہ زندان نے پوچھا، اے مولا امام حسن عسکری علیہ السلام آپ کیوں نہیں جا رہے ہیں؟ امام نے فرمایا ارے میں اکیلا نہیں آیا تھا، میرا بھائی جعفر بھی آیا تھا، جب تک جعفر کو رہائی نہیں ملے گی میں کس منہ سے وطن جاؤں، میں کس منہ سے گھر جاؤں؟ عزاداروں سوچئے، جس امام سجاد کی بہن سکینہ کو اتنی تمنا تھی کہ ہمیں مدینہ جانا کب نصیب ہوگا، امام سجاد کے ہاتھوں میں بہن کا جنازہ ہے، ارے امام پہ کیا گزری ہوگی جب امام کو یزید نے رہا کر دیا ہوگا۔ اے یزید میں بھی اکیلا نہیں آیا تھا، میری بہن سکینہ بھی ساتھ میں تھی، آج میں اپنی بہن سکینہ کا جنازہ بدے ہوئے ہاتھوں سے اٹھا رہا ہوں۔ عجب نہیں قبر سکینہ سے 2 ہاتھ برآمد ہوئے، لاؤ بیٹا سید سجاد، ارے میری امانت میرے حوالے کر دو۔ امام بہت شرمندہ ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔ پروردگار تجھے واسطہ ہے بی بی سکینہ کی یتیمی کا، بی بی سکینہ کی شہادت کا واسطہ، شہدائے کربلا کی شہادت کا واسطہ، اسیران اہل بیت کی اسیری کا واسطہ، تمام زائرین کی زیارت کو قبول فرما۔ ہم سے جن جن لوگوں نے دعا کی گزارش کی ہے تمام لوگوں کی دعاؤں کو مستجاب فرما۔ بانیان مجلس، حاضرین مجلس کو شر عادہ، شر حاسدین، نظر بد سے حفاظت فرما۔ جن مرحومین کے لیے یہ مجلس رکھی گئی ہے اور جن جن لوگوں نے اس میں شرکت کی ان تمام لوگوں کے مرحومین کی مغفرت فرما، ان کے درجات میں بلندی عطا فرما، ان کے گناہ صغیرہ و کبیرہ کو معاف فرما۔ پروردگار انہیں جوار ائمہ میں جگہ عنایت فرما، تمام مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما۔ پروردگار تو کریم ہے، کرم فرما، تو رحیم ہے، رحم فرما، تو غفور ہے، ہماری مغفرت فرما۔ پروردگار جو بھی بے اولاد ہے بی بی سکینہ کے بھیا علی اصغر کا واسطہ انہیں اولاد صالح عطا فرما۔ بسم اللہ و باللہ، اللہم اجعلہ رزقا واسعا وعلما نافعا وشفاء من کل داء وسقم وآفت وآہت انک علی کل شیء قدیر۔ ہم سے دعائے شفا کی گزارش کی گئی ہے۔ تمام مومنین کی صحت و سلامتی کے لیے، ان کے شفاء کاملہ واجلہ کے لیے، ہم سے دعا کے لیے، شفا کے لیے جو بھی مریض ہیں، پروردگار بی بی سکینہ کے بھیا امام سجاد کا واسطہ تمام مومنین کو شفاء کاملہ واجلہ عنایت فرما۔ اللہم اشف کل مریض، اللہم اشف کل مریض، اللہم اشف کل مریض، اللہم ارزقنا شفاعۃ الحسین یوم الورود بحق محمد وآل محمد۔ بسم اللہ و باللہ، اللہم اجعلہ رزقا واسعا وعلما نافعا وشفاء من کل داء وسقم وآفت وآہت انک علی کل شیء قدیر۔ آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ایک دفعہ سورہ الحمد اور 3 مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرما کر کل مومن المومنات حضرت آدم سے لے کے آج تک جتنے مومن مومنات دنیا سے جا چکے ہیں ان کی روح کو ایصال ثواب فرمائے۔ اللہم صلی علی مجھے کو
کہتا بابا اب مجھے کوئی سکینہ نہیں کہتا بابا قیدی کہتا ہے کوئی یتیم بابا اب مجھے کوئی سکینہ نہیں کہتا بابا میں بیان کیسے کروں اپنی مصیبت تم سے کیا کروں اپنے تماچوں کی شکایت تم سے سنتی ہوں دادی نے کھایا تھا تماچا بابا اب مجھے کوئی سکینہ نہیں کہتا بابا آپ تھے دور تو میں سارے ستم سہتی رہی رو پڑی کوفے کے دربار میں سہ نہ سکی آپ کے سامنے جب شمر نے مارا بابا اب مجھے کوئی سکینہ نہیں کہتا بابا میری آنکھوں سے بہے جاتے تھے آنسو اس دم ہاتھ بھی میں نے لگایا نہیں دادی کی قسم دینا چاہا تھا مجھے لوگوں نے صدقہ بابا اب مجھے کوئی سکینہ نہیں کہتا بابا اور محمد وآل محمد صلوات نام عباس وسیلہ ہے ہر دعا کے لیے نام عباس وسیلہ ہے ہر دعا کے لیے اس میں اعظم ہے یہ مومن کی التجا کے لیے نام عباس وسیلہ ہے ہر دعا کے لیے منشائے ظاہر ارادہ یہ حکم جلی ثانی جعفر تیار ہے غیرت کا ولی
फैज़ है ये दे हर के गदा के लिए नाम अब्बास वसीला है हर दुआ दीद करता हूँ अलम पर तो कलम रुकता है याद आता है जो बातें मुझे यूं लगता है अभी रोता है अभी रोता है ये सहना तेरी रिदा के लिए ना मेरा पास वसीला है हर दुआ के लिए। मुबारक